खुदावंद यीशु मसीह के अजीम जलाली और पुरफजल नाम में तमाम फजल टेलीविज़न देखने वाले नाजरीन की खिदमत में नाजरीन, मैं आपका मेज़बान पादरी ज़बलून दानिश आपकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ। जैसा कि आप सब जानते हैं कि आज ईद पेंतिकोस के दिन को पूरी दुनिया में सेलिब्रेट किया जा रहा है, तो मैं ईमान रखता हूँ कि आज इस खूबसूरत शो में ईद पेंतिकोस के ताल्लुक़ से कलाम की सच्चाइयों को, मुकाशफात को आपके सामने अयान किया जाएगा। आप यकीनन बरकत पाएंगे। ईद पेंतिकोस का दिन भी हम देखते हैं कि बहुत खूबसूरत दिन है। इस दिन रूहुल कुद्स आसमान से नाजिल हुआ शागिर्दों पर, और शागिर्दों ने गैर ज़ुबानें बोली और वो सारे रूहुल कुद्स से भर गए और उनके अंदर दिलेरी आ गई और वो यरूशलेम की गलियों, मोड़ों, बाज़ारों पर निकल कर आकर मसीह खुदावन की अंजील की मुनादी करने लगे। तो आज मैं ईमान रखता हूँ कि पूरी दुनिया में लोग ईमानदार बड़े जोशो खरोश से भरे हुए हैं और इस दिन को सेलिब्रेट कर रहे हैं। तो नाजरीन, आप सबको फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल इस खूबसूरत दिन की ईद पेंतिकोस की मुबारकबाद पेश करता हूं। तो नाजरीन, बताना चाहता हूं कि आज जो गेस्ट मेरे साथ मौजूद है, खुदावंद के खादिम पास्टर राशिद अब्बास साहब, जिनका ताल्लुक़ लाहौर शहर से है, यूहन्नाबाद से है और अबंडेंट लाइफ चर्च में वो पासमानी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। मैं ईमान रखता हूँ कि आज जब रूहुल कुद्स के ताल्लुक़ से बातचीत की जाएगी, रूहुल कुद्स की कुदरत से खुदा उन्हें अपने जलाल के लिए आज इस्तेमाल करेगा और यकीनन आप बरकत पाएंगे। तो मैं इससे पहले कि हम कलाम की जानिब बढ़ें, मैं अपने गेस्ट को पास्टर राशिद अब्बास को वेलकम करता हूँ। वेलकम भाई साहब। सब थैंक यू, बहुत शुक्रिया दावत देने के लिए। खुदावंद आपको बरकत दे और फजल टेलीविज़न को खुदावंद और ज़्यादा बढ़ाए। आमीन। तो पादरी साहब, इस वक्त आज ईद पेंतिकोस का खूबसूरत दिन है, तो ईमानदार ख़ास तौर पर हम देखते हैं कि और खुशियाँ उन्हें नसीब हो तो इतना खुश नहीं होते जब रूहुल कुद्स की हजूरी से वो भर जाते हैं। रूहुल कुद्स नाजिल होता है तो तब उनके दिल खुशी से उछलते हैं। आप भी ईमानदार हैं, मैं भी ईमानदार हूँ और बड़े ईमानदार भी हमें वॉच कर रहे हैं और इसके अलावा गैर ईमानदार भी हमें वॉच कर रहे हैं। तो मैं ईमान रखता हूँ कि जब गैर ईमानदार भी आज इस खूबसूरत शो को देख रहे हैं और जब कलाम की रूहुल कुद्स की अजीम सच्चाइयों को आप पेश करेंगे तो यकीनन वो भी बरकत पाएंगे। तो सबसे पहले आप पूरी बाइबल में से कौन सा हवाला कोड करना चाहते हैं? मैं चाहता हूं कि आप हमारे नाजरीन के सामने पेश करें इस ईद पेंतिकोस के ताल्लुक़ से। जी पासब, आइए हम सबसे मशहूर हवाला जो खुदा के कलाम में से हमें ईद पेंतिकोस के हवाले से स्पेशली मिलता है। मेरे जीज़ो, आज मेरे साथ निकालिएगा आप खुदा के ज़िंदा पाक कलाम में से रसूलों के अमाल की किताब, और अगर हम इसको रूहुल कुद्स के अमाल भी कहें तो भी ये बात ठीक है। सो रसूलों के अमाल उसका 2 बाब और उसकी पहली आयत से हम इसको चौथी आयत तक खुदा के कलाम में से तलावत करेंगे। ये सबसे मशहूर हवाला जो रूहुल कुद्स के नज़ूल के ताल्लुक़ से है। सो इसका टाइटल भी यही है, रूहुल कुद्स का नज़ूल। सो मेरे जीज़ो, मैं आप सब के लिए इस हवाले को पढ़ना चाहूँगा। सो खुदा के कलाम में यूँ मरकूम है, जब ईद पेंतिकोस्त का दिन आया तो वो सब एक जगह जमा थे कि यकायक आसमान से ऐसी आवाज़ आई जैसे ज़ोर की आंधी का सन्नाटा होता है, और उससे सारा घर जहाँ वो बैठे थे गूंज गया, और उन्हें आग के शोला की सी फटती हुई ज़ुबानें दिखाई दीं और उनमें से हर एक पर आ ठहरी, और वह सब रूहुल कुद्स से भर गए और गैर ज़ुबानें बोलने लगे जिस तरह से रूह ने उन्हें बोलने की ताकत बख्शी। आमीन। खुदा का कलाम पढ़ा सुना जाना बायस बरकत हो। सो मेरे जीज़ो और पासब, ये सबसे मशहूर हवाला है। सो पेंतिकोस का जो मतलब है, ये 50वां भी है। इस दिन यीशु मसीह जब आसमान पर जाने लगे तो उन्होंने कहा कि मैं जाता हूँ ताकि तुम्हारे लिए दूसरा मददगार भेजता हूँ। तो हमारा जो दूसरा मददगार है ज़मीन पर ज़िंदगी गुजारने के लिए, वो रूहुल कुद्स है। आमीन। तो पादरी साहब, यहाँ पर लिखा है कि जब रूहुल कुद्स नाजिल हुआ तो चौथी आयत में, और वो सब रूहुल कुद्स से भर गए और गैर ज़बानें बोलने लगे जिस तरह रूह ने उन्हें बोलने की ताकत बख्शी।
اور جتنے وہاں پر موجود تھے 120 کی جماعت تھے. آج اگر ہم دیکھا جائے اکثر عبادات میں سارے روح القدس سے نہیں بھرتے، چند لوگ روح القدس سے بھر جاتے ہیں. اور آج اس جب روح القدس نازل ہوا یہ سارے روح القدس سے بھر گئے. تو آج کا انسان اکثر ایک آدھ روح القدس سے بھرتا ہے، غیر زبانیں بولتا ہے. کیا فرق آپ محسوس کرتے ہیں؟ بس اب میں سمجھتا ہوں کہ جیسا کہ روح القدس کو پاک روح بھی کہتے ہیں، تو ایک انسان جب پاک ہوتا چلا جائے گا، جب اس کی زندگی، اس کی سوچیں، خیالات، اس کا اٹھنا بیٹھنا پاکیزگی سے بھرا ہوا گا، تو ہر روز وہ روح القدس سے بھرتا چلا جائے گا. جس طرح سے ایک ایگزامپل ہم دیکھتے ہیں کہ گلاس میں اگر تھوڑا سا پانی ڈالیں تو روح القدس کی حضوری تھوڑی ہے، لیکن جب وہ دعا کرتا ہے اور زیادہ پاکیزگی میں زندگی بسر کرتا جاتا ہے تو وہ بھرتا جاتا ہے. جس طرح سے داؤد نبی فرماتے ہیں کہ میرا پیالہ لبریز ہوتا ہے. تو پھر روح القدس کی حضوری اس کی زندگی میں دن بدن بڑھتی چلی جاتی ہے. اور روح القدس کا نزول اس بات پر بھی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ پاک روح کو حاصل کرنے کے لیے، لینے کے لیے کتنے زیادہ بھوکے اور پیاسے ہیں. تو یہ اہم بات ہے. تو پادری صاحب ایک اور خاص بات، جب روح القدس نازل ہوتا ہے لکھا ہے کہ وہ غیر زبانیں بولنے لگے. تو کیا ضروری ہے کہ جب روح القدس نازل ہوتا ہے تو غیر زبانیں ایماندار بولتا ہے؟ جی یہ ٹھیک بات آپ نے کہی ہے کہ پاک روح جب نازل ہوتا ہے، لیکن اس کی اور بھی بہت ساری نشانیاں ہیں. بعض دفعہ خدا کا پاک روح جب زور سے نازل ہوتا ہے تو لوگ رونے لگتے ہیں اور اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں. تو یہ بھی ایک نشانی ہے کہ روح القدس، بعض دفعہ لوگ خوشی سے بھر جاتے ہیں تو شاید وہ اپنی پرانی زندگی ترک کر دیتے ہیں، کیونکہ روح القدس کے نازل ہونے کے بعد میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ پرانی زندگی سے نکل کر نئی زندگی میں داخل ہو جاتے ہیں. یسوع مسیح کی زندگی میں نظر آتا ہے کہ جب وہ بپتسمہ لے رہے تھے تو روح القدس کبوتر کی صورت میں جو ان پر آ کر ٹھہر گیا. تو غیر زبانیں ایک نشان ہے جو ہے کہ روح القدس اس شخص کی زندگی میں کام کر رہے ہیں. تو پادری صاحب یہ نئے عہد نامہ سے آپ نے حوالہ دیا ہے کہ روح القدس ایمانداروں پر نازل ہوا. تو کیا پرانے عہد نامہ کے اندر بھی ہم دیکھتے ہیں روح القدس کے کام، یا کس طرح پاک روح کام کرتا ہے؟ اس تعلق سے آپ کیا ناظرین کو کہیں؟ جی صاحب بڑا خوبصورت سوال آپ نے کیا ہے کہ اہم بات یہ ہے کہ ہم جو مسیحی ایماندار ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ ہمیں جو روح القدس ہے وہ صرف نئے عہد نامے میں ہی نظر آتا ہے، لیکن جب ہم بغور بائبل مقدس کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں پرانے عہد نامے میں، بلکہ پورے پرانے عہد نامے میں روح القدس کام کرتا ہوا نظر آتا ہے. جس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ سمسون کی زندگی پر جب روح القدس زور کے ساتھ نازل ہوا تو اس نے کئی ہزاروں فلسطینیوں کو مار دیا. ہم دیکھتے ہیں، اور اس نے ایک گدھے کی جبڑے کی ہڈی سے، اس کا جو جبڑا ہے بالکل چھوٹی سی ہڈی ہے، اس سے ہزاروں فلسطینیوں کو اس نے مار دیا. میں سمجھتا ہوں یہ پاور روح القدس کی وجہ سے اس کے اندر تھی. پھر اس کے علاوہ ہم اور بھی دیکھتے ہیں کہ افتح جلادی پر خدا کی روح زور سے نازل ہوئی. ساؤل پر خدا کی روح جب نازل ہوئی اور وہ نبیوں کی جماعت میں گیا ہے، ساؤل جو کہ بنی اسرائیل کا پہلا بادشاہ چنا گیا جسے سمویل نبی نے مسح کیا، تو ہم دیکھتے ہیں کہ ساؤل جب نبیوں کی جماعت میں گیا ہے اور وہ نبیوں کی گیدرنگز میں بیٹھا ہے جا کر، تو وہ وہاں پر نبوت کر رہا ہے، خدا کا روح اس سے جو ہے وہ نبوت کروا رہا ہے. تو اس طرح سے بہت سارے، پھر دانیل کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں کہ جو بیلشزر بادشاہ ہے وہ کہتا ہے کہ اس میں الہوں کی روح ہے، تو وہاں پر بھی ہمیں روح القدس ہی کام کرتا ہوا نظر آتا ہے. تو پادری صاحب جب روح القدس نازل ہوتا ہے تو انسان دلیر ہوتا ہے، یا کوئی اور بھی کیا چیزیں رونما ہونا شروع ہو جاتی ہیں؟ یس، بڑی اہم بات، بالکل ٹھیک. بس اب جب یقیناً جب پاک روح نازل ہوتا ہے تو یہ دلیری کا روح بھی ہے. ہم اس بات کو بائبل مقدس میں پڑھتے ہیں کہ پطرس جو کہ ڈرا ہوا تھا، اس نے 3 بار انکار بھی کیا ہے لونڈی کے سامنے. تو جب روح القدس اس پر نازل ہو گیا تو اس کے اندر سے وہ ڈر اور خوف ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا، اور وہ پھر کھڑے ہو کر جن لوگوں نے یسوع مسیح کو جو ہے وہ مصلوب کیا تھا، انہی یہودیوں کے سامنے، حالانکہ پہلے ڈرا ہوا تھا اور وہ کہہ رہا تھا کہ میں یسوع مسیح کے ساتھ نہیں ہوں، تو وہی ان لوگوں کو کہہ رہا ہے اور انجیل سنا رہا ہے کہ تم لوگوں نے یسوع مسیح کو مصلوب کیا ہے. جو خدا کا روح ہے یہ دلیری کا روح ہے. اور جس طرح سے خدا کے کلام میں ایک حوالہ بھی ہے کہ خدا نے ہمیں دہشت کا روح نہیں دیا، تربیت کا، حکمت کا روح دیا ہے. تو پاک روح القدس جب بھی زندگیوں میں آتا ہے تو خوف ختم ہو جاتا ہے. آمین. تو یہاں پر میں ایک اور بات ایڈ کرنا چاہتا ہوں. ایک تو روح القدس ہے جو خدا کا روح، پاک روح ہے جو ایمانداروں پر نازل ہوتا ہے. ایک ابلیس کا روح، یا جسے بد روح بھی ہم کہتے ہیں،
इन दोनों में क्या क्वालिटीज़ हैं, क्या फ़र्क आप देखते हैं? क्योंकि जो ईमानदारों पर रूहुल कुद्स नाजिल होता है वो दलेरी बख्शता है, यस। और जब गैर ईमानदार अबलीस के रूह से या बदरूहों से जकड़े जाते हैं वो चीखे मारते खौफज़दा होते हैं। आप क्या इसको किस तरह देखते हैं? बस अब बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आपके, खुदा का रूह और बुरी रूह, हाँ जी, बिल्कुल। इब्लीस का रूह है। तो इब्लीस का जो रूह है उसका काम ये है कि वो ज़िंदगियों में खौफ को लेकर आता है, बीमारियों को लेकर आता है। जिस तरह से हम देखते हैं कि एक शख्स जो था वो कब्रों में रहा करता था नंगा, और उसके अंदर बुरी रूहें थी बहुत ज़्यादा। तो यस। ये बुरी रूहें हमें कमज़ोर करती हैं। बड़ी सारी बुरी रूहें ऐसी हैं जो इंसानों को मुख्तलिफ़ बीमारियों में मुब्तला कर देती हैं। यस। खौफ, इस कदर खौफ की वजह से किसी को कैंसर हो जाता है, कोई दिल का मरीज़ हो जाता है, कोई किसी और बीमारी में मुब्तला हो जाता है। यस। तो मैं ये समझता हूँ कि जो इब्लीस का रूह है यस। वो हमेशा उसका काम यही है कि ज़िंदगियों का तबाह करना। लेकिन जो पाक रूह है, जो रूहुल कुद्स है, उसका काम यह है कि वो ज़िंदगियों को ज़िंदा करता है। जिस तरह से हिजकियल 37 बाब में भी है कि वहाँ पर वो मुर्दा हड्डियाँ ज़िंदा हो गई हैं, दम है। आमीन। तो रूहुल कुद्स जो है वो ज़िंदगी देता है। ज़िंदगियों में से यस ज़िंदगी देता है, और जो ज़िंदगियों के अंदर तारीकी है और मुर्दगी है गुनाह की वजह से, तो रूहुल कुद्स जब आता है तो नूर की सूरत, और वो ज़िंदगियों में ताजगी को लेकर आता है। आमीन। तो थैंक यू वेरी मच पादरी साहब। तो नाजरीन, बड़ी खूबसूरत बातें आपने सुनी है रूहुल कुद्स के ताल्लुक़ से, कि रूहुल कुद्स जब नाजिल होता है तो ईमानदार गैर ज़ुबानें बोलते हैं और उनके अंदर दलेरी आती है। और याद रखिए कि जब अबलीस किसी में समा जाता है तो वो उसको बर्बाद करता है। खुदा के खादिम ने बताया है कि अबलीस जो काम जब करता है तो इंसान चीखे मारता है, रोता है, चलाता है, नुकसान उठाता है। लेकिन खुदा का रूह, पाक रूह जब ईमानदारों पर नाजिल होता है तो याद रखिए वो इंसान को ज़िंदगी बख्शता है। ज़िंदगी पाने के लिए हमें चाहिए कि खुदावंद यीशु मसीह को कबूल करें, ताकि रूहुल कुद्स आपको छूहे, रूहुल कुद्स आप पर नाजिल हो तो आप एक ज़मीन पर अच्छी और ख़ूबसूरत ज़िंदगी बसर कर सकते हैं। तो आज भी कुछ लोग ईमानदार जो हैं वो रूह में ज़िंदगी बसर करते हैं, गैर ईमानदार हम देखते हैं कि रूह के बगैर ज़िंदगी बसर करते हैं, और वो आज भी दुख उठाते हैं, परेशानियों और मायूसियों का सामना करते हैं। अच्छी ज़िंदगी बसर करने के लिए अच्छा रूह वो खुदा का रूह है, तो उस पर ईमान रखिए। जब आप उसे दावत देंगे तो वो आपकी ज़िंदगी में काम करेगा। तो मज़ीद पादरी साहब हम आगे बढ़ेंगे। तो नाज़रीन, यहाँ पर वक्त हुआ चाहता है एक ब्रेक का, लेंगे एक शॉर्ट ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम पुरफजल बातें। तो ब्रेक पर जाने से पहले हम ईद पेंतिकोस पर, रूहुल कुद्स के नज़ूल पर, पाक रूह के ताल्लुक़ से बात कर रहे थे। तो बड़ी खूबसूरत बातें आप तक पहुँचाई गई कि एक खुदा का रूह है और एक अबलीस का रूह। ईमानदारों पर रूहुल कुद्स खुदा का रूह नाजिल होता है और गैर ईमानदार अबलीस के रूह में ज़िंदगी बसर करते हैं। और जो मसीह के रूह या खुदा के रूह में ज़िंदगी बसर करता है वो ज़िंदगी पाता है और कसरत की पाता है। तो पादरी साहब थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे। एक तो रूहुल कुद्स पाक रूह ईमानदारों पर नाजिल होता है और गैर ईमानदार बदरूहों में जकड़े हुए ज़िंदगी बसर करते हैं। तो मैं ये चाहता हूँ कि आप हमारे नाज़रीन को बताएं, ज़िंदगी तो ईमानदार भी बसर कर रहे हैं और गैर ईमानदार दोनों वक्त गुजार रहे हैं, ज़िंदगियों को बसर कर रहे हैं। तो जो ईमानदार रूह में ज़िंदगी बसर करता है उसका अंजाम क्या है, वो कहाँ पर जाएगा, और जब गैर ईमानदार ज़िंदगी बसर कर रहे हैं उनका अंजाम क्या है या वो कहाँ पर जाएंगे, उनकी आखिरत क्या होगी, जी, आप क्या कहेंगे? असद थैंक यू, बिल्कुल ठीक। एक आयत मुझे बाइबल मुक़द्दस की याद आ गई है कि एक आयत रूहुल कुद्स के ताल्लुक़ से, कि जितने रूह की हिदायत से चलते हैं वही खुदा के बेटे हैं। आमीन। जब हम रूह की हिदायत से चलेंगे तो एक तो हमारी ज़िंदगी ज़मीन पर रहते हुए अच्छी ज़िंदगी गुजरेगी, हम ठोकर नहीं खाएंगे। अक्सर ईमानदार जितने भी ज़िंदगी गुजारते हैं वो अपने फ़ैसले पाक रूह से पूछे बगैर ही करते रहते हैं, और फिर क्या होता है कि उन फ़ैसलों की वजह से वो बहुत ज़्यादा नुकसान भी उठाते हैं। बाज़ दफ़ा खुदा का पाक रूह नहीं चाहता कि आप किसी ऐसी जगह पर जाएं, लेकिन आप पाक रूह की बात सुने बगैर ही वहाँ चले जाते हैं,
تو آپ نقصان اٹھاتے ہیں۔ تو یہ بڑا ضروری ہے۔ اور سیکنڈلی جیسا کہ آپ کا کویسچن ہے کہ جو روح القدس سے بھرے ہوئے لوگ ہیں وہ ہمیشہ کی زندگی کو حاصل کریں گے، وہ آسمان پر جائیں گے، نئے یروشلم میں ابدیت میں زندگی بسر کریں گے، خدا باپ کے ساتھ رہیں گے۔ تو لیکن جو خدا کے روح سے خالی ہیں لوگ، جو کہ بری روحوں میں سمجھتا ہوں اگر آپ خدا کے روح سے نہیں بھرے ہوئے تو آپ خالی ہیں۔ تو جس طرح سے کلام مقدس میں لکھا بھی ہے کہ جب ایک بری روح ایک بدن کو چھوڑ کر جاتی ہے اور وہ خالی ہو جاتا ہے تو وہ اپنے ساتھ اس سے بھی بری لے آتی ہے تاکہ اس بندے کا وہ پہلے سے بھی برا حال کر دیں۔ تو بات ہم روح القدس کے تعلق سے کر رہے ہیں کہ اگر آپ خالی رہیں گے، روح القدس سے بھرے نہیں ہوں گے تو بغیر پاک روح کے ہوں گے تو آپ دوزخ میں چلے جائیں گے۔ تو میں یہاں پر یہ کہنا چاہوں گا کہ خدا نہیں چاہتا کہ آپ دوزخ میں جائیں۔ خدا کے کلام میں پرانے عہد نامے کا ایک حوالہ ہے، خدا کہتا ہے کہ شریر کی ہلاکت سے مجھے کچھ خوشی نہیں ہے، بس توبہ کرو اور باز آؤ۔ اور پھر وہ کہتا ہے کہ گناہ کرنے والے کی بالدار کھوپڑی کو میں چیر ڈالوں گا۔ تو بات یہ ہے کہ روح القدس سے بھرے ہوئے لوگ ہی ہمیشہ کی زندگی میں جائیں گے، فردوس میں جائیں گے، خدا کے آرام میں داخل ہوں گے۔ لیکن جو لوگ روح القدس سے خالی ہیں اور یسوع مسیح کے کلام کے مطابق زندگی نہیں گزارتے وہ دوزخ میں جائیں گے، ہمیشہ کی جو آگ ہے اس میں وہ جلیں گے۔ ویری نائس۔ تو ناظرین، آپ نے سنا ہے، اگر ابھی تک آپ نے اپنے گناہوں سے توبہ نہیں کی، روح القدس سے نہیں بھرے، تو انجام خدا کے خادم نے اکارڈنگ ٹو دا بائبل بتا دیا ہے کہ ایماندار جو روح میں زندگی بسر کرتے ہیں ان کا حصہ آگ اور گندک کی جیلنی، ان کا حصہ آسمان کی بادشاہی، نیا یروشلم، یعنی خدا جہاں پر رہتا ہے وہاں پر جائیں گے۔ اور جو روح کے بغیر زندگی بسر کرتے ہیں، ابلیس کے کام کرتے ہیں، ان کا حصہ آگ اور گندک کی جھیل میں ہوگا، وہ دوزخ میں جائیں گے۔ اور اس سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ اپنے گناہوں سے توبہ کیجئے، یسوع پر ایمان لائیے اور روح القدس انعام میں پائیے، تو اس زمین پر بھی ایک اچھی اور خوبصورت زندگی بسر کریں۔ تو پادری صاحب، یہ عید پینتیکوست کا آج دن ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ تھوڑا سا اور عید پینتیکوست کے تعلق سے، یعنی روح القدس کی نعمتوں کے تعلق سے بھی میں چاہتا ہوں کہ آپ آج ہمارے ناظرین کو بتائیں کہ جب روح القدس نازل ہوتا ہے تو ایماندار کو کون کون سی نعمتیں ملتی ہیں، تو کس طرح ایماندار استفادہ کر سکتا ہے؟ بس بالکل ٹھیک۔ بائبل مقدس میں ہمیں پہلا کرنتھیوں کا جو خط ہے، کرنتھس کی کلیسیا کے نام پولس رسول کا جو خط ہے اس میں لکھا ہوا نظر آتا ہے۔ اور ایک آیت بڑی خوبصورت یہاں پر جس نے آج بھی میرے دل کو چھوا ہے ہمیشہ، یہ آیت بڑی بابرکت ہے۔ نعمتوں کے تعلق سے بھی ہم بات کریں گے کہ طرح طرح کی نعمتیں جو ہے وہ خدا کا روح القدس ہمیں دیتا ہے۔ تو 7ویں آیت، پہلا کرنتھیوں کا خط 12واں باب اور اس کی 7ویں آیت میں خدا کا کلام یوں کہتا ہے، لکھا ہوا ہے، لیکن ہر شخص میں روح کا ظہور فائدہ پہنچانے کے لیے ہوتا ہے۔ آمین۔ تو یہ خدا نے مجھے سکھایا کہ جب ایک شخص روح القدس سے بھرا ہوا ہوگا تو وہ نقصان نہیں پہنچائے گا دوسرے لوگوں کو، وہ فائدہ ہی کرے گا۔ جس طرح سے یہ آیت ہمیں بتاتی ہے کہ ہر شخص میں روح کا ظہور فائدہ پہنچانے کے لیے ہوتا ہے۔ اور پھر آگے 8ویں آیت میں ہمیں روح القدس کی نعمتوں کے تعلق سے لکھا ہوا ملتا ہے کہ ایک روح کے وسیلہ سے پہلی جو نعمت ہے حکمت کا کلام عنایت ہوتا ہے کہ خدا حکمت کا کلام لوگوں کو دیتا ہے، وہ اچھے فیصلے کر سکتے ہیں لوگوں کے۔ دوسرے کو اسی روح کی مرضی کے موافق علمیت کا کلام، پہلے سے کسی چیز کا علم ہو جانا، یہ علمیت کا کلام ہے۔ کسی کو اسی روح سے ایمان میں بہت آگے کچھ لوگ چلے جاتے ہیں، سو یہ خدا کے پاک روح کی ایک نعمت ہے۔ پھر کسی کو ایک روح سے شفا دینے کی توفیق، شفا دینے کی جو توفیق ہے یہ بھی روح القدس کی ایک نعمت ہے۔ پھر ہم اس سے آگے جائیں تو 10ویں آیت میں لکھے کسی کو معجزوں کی قدرت ہے، کسی کو نبوت، کسی کو روحوں کا امتیاز، کسی کو طرح طرح کی زبانیں، کسی کو زبانوں کا ترجمہ۔ سو میرے عزیزو، روحوں کا امتیاز بھی بڑی خوبصورت نعمت ہے۔ کچھ لوگوں سے جب ہم ملتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ بڑی اچھی روح ہے اور اس سے مل کے ہمیں دل کو خوشی ملتی ہے، کیا یہ روح القدس سے بھرا ہوا شخص ہے۔ لیکن جب ہم کسی اور شخص کو ملتے ہیں تو ہماری زندگی میں بڑی افسردگی سی آ جاتی ہے، تو ہم کہتے ہیں یہ اس کے اندر ایک فرق قسم کی روح ہے۔ تو خدا کا پاک روح جو ہے وہ ہمیں روحوں کو امتیاز کرنا بھی سکھاتا ہے۔ ہر شخص کے اندر فرق طرح کی روح ہوتی ہے، تو یہ 9 کی 9 نعمتیں جو ہیں وہ روح القدس کی طرف سے ہمیں ملتی ہیں۔ تو میرے عزیزو، ایک اور اہم بات 27ویں آیت ہے 12ویں باب کی، یہاں پر لکھا ہے اسی طرح تم مل کر مسیح کا بدن ہو اور فردن فردن اعضاء ہو، اور خدا نے کلیسیا میں الگ الگ شخص مقرر
کیے، پہلے رسول، نبی، استاد، معجزے دکھانے والے، شفا دینے والے، مددگار، منتظم، طرح طرح کی زبانیں بولنے والے۔ سو اس کو میں شارٹ کرتا ہوں پسب جی کہ روح القدس کی نعمتوں میں یہ بھی شامل ہے کہ وہ کسی کو نبی کا عہدہ دیتا ہے، استاد کا، پھر معجزے دکھانے والے، کوئی منتظم ہے، کوئی کام کرنے والا ہے۔ جس طرح سے میں پسب ایک حوالہ کوٹ کروں گا پرانے عہد نامے میں سے مجھے یاد آ گیا، یس موسیٰ کے بارے میں لکھا ہے کہ جب وہ قوم کا فیصلہ کرتا تھا تو اسے بڑی مشکل پیش آتی تھی، یس تو اس کے سسر نے اسے مشورہ دیا کہ اپنے لیے 70 بزرگ چن لے۔ تو ہم وہاں پر دیکھتے ہیں کہ خدا نے کہا کہ میں تیری روح میں سے لے کر جو ہے وہ ان 70 بزرگوں میں ڈالوں گا، اور پھر میرے عزیزو وہی روح جو ہے وہ 70 بزرگوں میں بھی کام کرتی ہے، اور وہ منتظم کے طور پر ہمیں نظر آتے ہیں، مددگار جس طرح سے یہاں پر ایک لفظ لکھا ہے۔ تو خدا کا روح اس طور سے بھی کام کرتا ہے کہ اگر آپ اچھے انتظام کرنے والے ہیں یس تو خدا کا پاک روح جو ہے وہ آپ کو ایک اچھا مینیجر کہہ لیں یا مینجمنٹ کرنے والا شخص بھی بنا دیتا ہے۔ تو یہ ساری جتنی بھی نعمتیں ہیں یہ ہمیں روح القدس کی طرف سے ملتی ہیں۔ آمین۔ تو پادری صاحب بڑا خوبصورت جو حوالہ آپ نے کوڈ کیا ہے نعمتوں کے تعلق سے، پہلی بات بڑی خوبصورت آپ نے کی ہے کہ جس پر روح القدس نازل ہوتا ہے وہ کسی کا نقصان نہیں کرتا، یہ بہت زبردست پوائنٹ ہے۔ اس کے بعد آپ نے بتایا کہ مختلف نعمتیں دی گئی ہیں، اور آگے 27ویں آیت میں آپ نے کہا کسی کو چرواہا، کسی کو رسول، کسی کو استاد۔ تو میں یہاں پر ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں کہ جس کو جو نعمت کی ہے اس نعمت کے مطابق اسے کام کرنا چاہیے۔ سم ٹائم ایسا بھی آپ نے شاید دیکھا ہے کہ کسی کو رسول کی خدمت دی گئی ہے تو وہ دوسرے بھی کام زیادہ سر انجام دیتا ہے، یا کسی کو ٹیچنگ کی خدمت دی گئی ہے وہ اپنے کام کو چھوڑ کر، خدمت کو چھوڑ کر وہ دوسری شروع کر دیتا ہے۔ ایک چرچ میں بھی سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ پادری صاحب کانگو بھی بجا رہا ہے، وہ پرستش بھی کر رہا ہے، وہ کہتا ہے میں ورشپر بھی ہوں، میں موزیشین بھی ہوں، اور میں پریچر بھی ہوں، میں ہیلر بھی ہوں۔ اس طرح بائبل بتاتی ہے کہ نعمتیں طرح طرح کی، روح ایک ہے۔ اور آپ اس پلیٹ فارم سے ان لوگوں کو کیا میسج آج دیں گے کہ جو نعمت عطا کی گئی ہے ہمیں اس نعمت کو اپنے اندر رکھ کر اس کے مطابق ورک کرنا چاہیے؟ تو آپ کیا ہمارے ناظرین کو میسج دیں گے؟ سب بالکل ٹھیک کہا آپ نے کہ ایک اگر نبی ہے، پروفٹ ہے، یا ایک ایونجلسٹ ہے، مبشر ہے، تو اس کا کام ہے وہ باہر جا کر لوگوں کو ایونجلائز کرے ان کو۔ بالکل، تو آپ بالکل ٹھیک یہ کہہ رہے ہیں۔ ہمارا بڑا پرابلم ہے یس، پاکستان ہمارے پاکستان میں ہم سارے کام ہی خود کرنا چاہتے ہیں، ہم مبشر بھی خود ہیں، استاد بھی کسی خود کو ہیں، دیکھ کر وہ شروع کر دیتے ہیں، اپنی خدمت کو بھی بھول جاتے ہیں، جو نعمت ہمیں ملی ہے وہ ضائع اسے کر دیتے ہیں۔ یس، اگر بالکل بس اب ٹھیک ہے کہ اگر آپ خدا نے آپ کو ٹیچر کی خدمت دی ہے، یس، استاد کا ایک گفٹ اور توڑا آپ کو دیا ہے، تو آپ اسی کالنگ میں موو کرتے رہیں، چلتے رہیں۔ لازمی نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ پھر نبی بھی بننے کی کوشش کریں۔ آپ استاد ہیں، ٹیچنگ انوائنٹنگ ہے آپ کی زندگی پر، تو آپ وہ خدمت کریں کیونکہ خداوند نے آپ کو اس کے لیے بلایا۔ باقی ساری خدمتوں کو آپ چھوڑ دیں، وہ خدمت ہی آپ کی زندگی میں چمکے گی اور لوگوں کو افیکٹ کرے گی، نظر آئے گی۔ لیکن پاکستان میں ہم دیکھتے ہیں 5 فولڈ منسٹری کی جس طرح سے بہت زیادہ ہم بات کرتے ہیں، اگر 5 خدمتیں کلیسیا میں، چرچ میں کام کریں تو یہ کلیسیا بہت آگے جا سکتی ہے۔ تو چونکہ ایک خادم اکیلا ہی سارے کام کرتا رہتا ہے، وہ نبی بھی ہے، وہ مبشر بھی ہے، وہ استاد بھی ہے، وہ چرواہا بھی ہے، وہ منتظم بھی ہے، سارا کچھ وہی کرتا رہتا ہے، تو جو اس کی اپنی اوریجنل خدمت ہے، جس کام کے لیے خدا نے اسے بلایا تو وہ کہیں بھول جاتا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو شخص جس کام کے لیے بلایا گیا ہے، اگر وہ استاد ہونے کے لیے بلایا گیا ہے تو وہ صرف استاد کی ہی خدمت کرے، اور اگر کوئی پاسبان کے لیے بلایا گیا تو وہ پاسبانی خدمت ہی کرے، وہ اور لوگوں کی خدمت میں جو ہے وہ ٹانگ نہ اڑائے، اور بلکہ اس شخص کو وہ اپنا کام کرنے دے، اور جو کام وہ خود سے خدا نے اسے کرنے کے لیے دیا وہ اس کو کرے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ کلیسیا ترقی کرے گی، اور اوور آل پاکستانی چرچ جو ہے وہ ہمارا بہت آگے جائے گا۔ آمین، تھینک یو ویری مچ۔ تو ناظرین آپ نے سنا ہے کہ نعمتیں طرح طرح کی ہے لیکن روح ایک ہے۔ تو آج اس خوبصورت پلیٹ فارم سے میں بھی آپ کو یہی میسیج دینا چاہتا ہوں، جو خدمت خدا نے آپ کو دی ہے اسے پوری دیانتداری کے ساتھ سر انجام دیں۔ روح القدس نازل ہو چکا ہے، ایمان کے ساتھ پاک روح کو آپ ریسیو کر سکتے ہیں۔ جب آپ اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں، تڑپ رکھتے ہیں، بھوک پیاس رکھتے ہیں کہ خدائے پاک روح میری زندگی میں کام کر، تو یقیناً روح القدس
खुदावंद के जलाल के लिए आपको इस्तेमाल करेगा। तो लास्ट पर पादरी साहब मैं ये कहना चाहता हूँ कि रूहुल कुद्स किन लोगों पर नाजिल होता है? जो लोग ईमानदार हैं उन पर तो नाजिल होता है, गैर ईमानदारों पर किस तरह रूहुल कुद्स नाजिल हो सकता है? वो क्या तरीका इस्तेमाल करे? लास्ट पर आप क्या पैगाम छोड़ना चाहते हैं? पास्टर, मैं समझता हूँ कि बाइबल में लिखा है कि यीशु मसीह ने कहा अगर तुम मेरे हुक्मों पर अमल करोगे तो मेरे शागिर्द होगे, और मैं बाप से दरख्वास्त करूँगा ताकि वो तुम्हें रूहुल कुद्स दे। आमीन। तो मैं ये समझता हूँ कि जो गैर ईमानदार हैं, जो रूहुल कुद्स को हासिल करना चाहते हैं, वो यीशु मसीह पर ईमान लाएं। सबसे पहले तो अपनी ज़िंदगी में से गुनाह को दूर करें। जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि खुदा का पाक रूह जो है ये पाक रूह है। तो जब हमारी ज़िंदगियाँ पाक होंगी तो रूहुल कुद्स बेसिकली हमें पाक करने के लिए आता है, हमें पाक करता है। तो गैर ईमानदार जो है जब वो मसीह पर कामिल ईमान रखेगा तो ये हमारा इनाम भी है। रूहुल कुद्स इनाम के तौर पर भी हमें मिलता है, और ये कुव्वत का रूह भी है। तो मैं समझता हूँ कि जब हम पाक ज़िंदगी बसर करते हैं, हमारे अंदर रूहुल कुद्स को हासिल करने की भूख और प्यास है, तब ही हमें जो है वो रूहुल कुद्स मिल सकता है। आमीन। तो थैंक यू वेरी मच पादरी साहब। तो नाज़रीन, आज ईद पेंतिकोस्त के मौका पर खुदा के खादिम ने अजीम सच्चाइयों को पाक रूह के ताल्लुक़ से आप तक पहुँचाया है। मैं ईमान रखता हूँ कि यकीनन आपने बरकत पाई है। जिस तरह खुदा के खादिम ने बताया, पहला हवाला कोड किया है कि आसमान से 120 की जमात पर रूहुल कुद्स नाजिल हुआ। तो रूहुल कुद्स दहशत का रूह नहीं बल्कि दलेरी का रूह है। जब वो ईमानदारों पर नाजिल होता है तो ईमानदार दलेर होते हैं। तो हम देखते हैं कि पहले शागिर्द भी बाला खाना में डरे और सहमे हुए ज़िंदगी बसर कर रहे थे। तो जब 120 की जमात पर रूहुल कुद्स नाजिल हुआ और उन सारी जमात में से पतरस दलेरी से खड़ा होकर अंजील की मुनादी करने लगा, और वो कहता है कि ए यहूदियों, जिस यीशु नासरी को तुमने मसलूब किया, खुदा बाप ने रूहुल कुद्स की कुदरत से मुर्दों में से उसे ज़िंदा किया। और पतरस कहता, हम उसके गवाह है, जो पहले डर और खौफ के मारे बाला खाना में ठहरे हुए थे, लेकिन जब रूहुल कुद्स नाजिल हुआ और उनके अंदर कुव्वत आ गई, उनके अंदर दलेरी आ गई। तो इस तरह याद रखिए, आप भी अगर खिदमत में आगे बढ़ रहे हैं, आप खौफज़दा हैं, आप मायूस हैं, तो आप पाक रूह को दावत दें। जब रूहुल कुद्स आपकी ज़िंदगी में आएगा, पाक रूह आपकी ज़िंदगी में काम करेगा, तो वो आपको दलेरी बख्शेगा। तो फिर आप जाएंगे और अंजील की मुनादी दलेरी के साथ करेंगे। तो ईद पेंतिकोस्त के दिन मैं चाहता हूं कि अगर अभी तक रूहुल कुद्स को आपने हासिल नहीं किया, रूहुल कुद्स का बपतिस्मा आपको नहीं हुआ, तो आज इसी वक्त आपने ये पैगाम सुना है, दुआ में ठहरे और खुदा से कहे, खुदावंद रूहुल कुद्स मुझ पर नाजिल कर, मैं पाक रूह से भरना चाहता हूँ। पाक रूह आप पर नाजिल होगा, खुदा आपको पाक रूह का बपतिस्मा देगा और आपको रूहुल कुद्स की नेमतें भी अता करेगा। मैं ईमान रखता हूँ कि यकीनन आपने बरकत पाई है, आपने इस्तिफादा किया है, और मेरी दुआ है कि खुदावंद आप सबको बरकत दे और अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करे। एक दफ़ा फिर मेरी तरफ से, खुदा के खादिम पास्टर राशिद अब्बास की तरफ से आप सबको ईद पेंतिकोस्त का दिन मुबारक हो। मेरी दुआ है कि खुदा हमेशा आपके साथ रहे। तो पादरी साहब, खुदावंद आपको भी बरकत दे, आपकी फैमिली को, आपकी मिनिस्ट्री को, और मेरी तरफ से आपको भी ईद पेंतिकोस्त का दिन मुबारक हो। तो नाजरीन, फिर मिलेंगे नए प्रोग्राम के साथ, नए गेस्ट के साथ, कलाम की अजीम और पुरफजल बातों के साथ। गॉड ब्लेस यू ऑल। पाकिस्तान जिंदाबाद।